खातिन हज़रात, अब मैंने उर्दू एकेडमी की टोपी पहन ली है तो आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप तशरीफ़ लाते हैं। आप में से कुछ लोग भाई वाह बिटिया आइए, कुछ लोग बाकायदगी के साथ, और कुछ लोग जब उन्हें मौका मिलता है। और ज़्यादातर इसमें हिस्सा कैलिफोर्निया वाले हमारे रिश्तेदारों का है, जिनकी वजह से हमारा काम एरिज़ोना में भी चल रहा है, चल जाता है। और हमारे असद मियाँ जैसे सियाटल में बैठ के उर्दू एकेडमी एरिज़ोना की सरपरस्ती करते हैं और काम करते हैं। और हुमा बेटी आती है कनाडा से, और आज ये हमारी बेटी एक और पहली बार आई है अपनी खाला को और अपनी अम्मा को सुनने के लिए। उनसे उम्मीद है कि आइंदा भी आती रहेंगी। तो ख़ातिन हज़रात, पहले की तरह आज की महफिल के भी दो हिस्से हैं, और जो पहला हिस्सा है उसमें तहतुल्लज़ में लोग पढ़ेंगे, और दूसरे हिस्से में तरन्नुम और गायकी के साथ कलाम पढ़ा जाएगा ख्वाजा मीर दर्द साहब का। और मीर दर्द साहब पे मैं कुछ कहने की कोशिश इसलिए नहीं करूँगा कि वो फिर मुदस्सर मियाँ का काम ख़राब हो जाएगा, इसलिए वो मैं उन्हीं पे छोड़ता हूँ। और थोड़ा सा मुदस्सर ख़ान साहब का तारुफ आपके खिदमत में पेश करता हूँ, और थोड़ा सा से मुराद थोड़ा सा ही है, क्योंकि ये जो शख्सियत है इनकी वो ख़ासी तफसील की मुतकाज़ी है। इनका जो काम है वो काफ़ी तवील है उर्दू अदब के सिलसिले में, और बहुत सारे लोग जो यहाँ भी रहते हैं वो नहीं जानते कि इनका उर्दू से कोई ताल्लुक़ है। और मेरे इल्म में भी ये बात नहीं थी जब तक मेरी इनसे बाकायदा मुलाकात नहीं हुई। तो मैंने इनसे दरख्वास्त की थी कि ख्वाजा मीर दर्द साहब पे वाले प्रोग्राम की निज़ामत करें। अब इनके बारे में दो चार बातें। इनका बुनियादी ताल्लुक़ जो है एक बहुत बड़े अदबी घराने से, दो चार नस्लें पहले शाह नसीर देलवी से इनका रिश्ता मिलता है, और वो आपको याद होगा वो उन असातिज़ा में से हैं जिन्होंने उर्दू ज़ुबान की दुरुस्तगी में बहुत काम किया। इन्होंने मुदस्सर के जो वालिद और उनके बाकी जो घरेलू अफराद थे, अक्सर का ताल्लुक़ इंडियन सिविल सर्विस से था। तो ये लोग बहुत अरसे से सिविल सर्विस में है। इनके वालिद भी सिविल सर्विस में थे, और वजह उसकी मैं इसलिए बताना ज़रूरी समझता हूँ कि 10 साल की उम्र तक इन्हें उर्दू की कोई तालीम नहीं मिली थी, इसलिए कि अपने वालिदैन के साथ ये करिया करिया मुल्क मुल्क घूमते फिरते थे, कभी कहीं और कभी कहीं। इस वजह से बाकायदा तालीम इनकी उर्दू 10 साल की उम्र से हुई, और ये फिर वहाँ से जो उर्दू सीख के थोड़ी बहुत इन्हें जो उर्दू शायरी से, उर्दू नसर से जो इश्क हुआ, उसकी यही वही वजह थी जिस पे इन्होंने फिर ख़ुद जहाँ भी रहे वहाँ से रिसर्च की, उर्दू के शोरा के पे रिसर्च की, और वो कदीम शोरा के बारे में पढ़ा, लिखा, बहुत कुछ लिखा। और ये मज़े की बात ये कि अब ख़ुद भी शायर हो गए। अंग्रेज़ी उर्दू दोनों ज़बानों में इन्होंने शायरी की है। अंग्रेज़ी में गज़ल लिखते हैं। तो इनकी शख्सियत के बहुत सारे ज़ाविये हैं, बहुत सारे परतें हैं, जिनको उलटने में मुझे कई घंटे लग जाएंगे। तो मैं सोच रहा हूँ कि इन पे एक बाकायदा गुफ्तगू की जाए मुस्तक़बिल की किसी महफिल में, जिसमें हम इनके काम के बारे में गुफ्तगू करें कि एक बच्चा जिसे उर्दू आती नहीं थी, वो कैसे उर्दू से उसका इश्क शुरू हुआ, और कैसे उसने फिर उस इल्म को अंग्रेज़ी में ढाल के उन लोगों तक पहुंचाया जो उर्दू शायरी, उर्दू अदब से नाआशना थे।
یہ ایک بہت بڑا کام ہے. اور یہ انگریزی میں غزل بہت عرصے سے لکھ رہے ہیں, غزل اسی طرح لکھ رہے ہیں جیسے اردو میں لکھی جاتی ہے. میں بات رومن انگلش کی نہیں کر رہا ہوں, انگریزی ہی میں غزل لکھتے ہیں کافی ردیف کے ساتھ. اور ان کے ساتھ بہت سارے اور لوگ ہیں, امریکنز, برٹش لوگ, جو اردو کے اسی دھب سے انگریزی میں غزلیں لکھ رہے ہیں. تو یہ تو تھا ان کا مختصر سا تعارف. 14 برس کی عمر میں انہوں نے غالباً پہلی بار اردو غزل کہی تھی. اور ایک دفعہ جو پھنس جائے اور ان زلفوں کا اسیر ہو جائے وہ پھر نکل تو سکتا نہیں وہاں سے. تو یہی حال ان کے ساتھ بھی ہوا, اور یہ ماشاءاللہ آگے بڑھ رہے ہیں اس کے ساتھ. میں یہیں پہ اس کا اختتام کرتا ہوں اور انہیں دعوت دیتا ہوں کہ یہ تشریف لائیں اور آج کی محفل کا نظام سنبھالیں. ایک اور بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ آج کی تقریب میں 12 افراد شرکت کر رہے ہیں, اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ تھوڑے سے عرصے میں ایک دفعہ تو مجھے کچھ امید ٹوٹ چلی تھی, لیکن خوشی ہے کہ لوگ تشریف لا رہے ہیں. اسد فیضی صاحب کا میں خاص طور پہ شکر گزار ہوں کہ اس سلسلے میں نے, چونکہ میرا آپریشن ہونے والا ہے, طبیعت کافی خراب رہی ہے ان دنوں, تو میں نے ان سے کہا تھا کچھ مہینوں کے لیے یہ آپ سنبھال لیجئے. ہمارے عزیز حیدر میاں بہت سارے کام کرتے ہیں اردو اکیڈمی کے, انفیکٹ انہی کے سر پہ چل رہی ہے, میں تو یہ کہوں گا نظام یہی سنبھالتے ہیں سارے. تو میں نے کہا کہ ان پہ مزید بوجھ نہ ڈالوں, تو اسد بھائی کو اس میں شامل کیا کہ آپ آ جائیے, اور انہوں نے یہ چارج لے لیا ہے. ان کی تربیت بھی ہو رہی ہے, اس لیے کہ عنقریب یہ بڑے حوصلے والے آدمی ہیں, اور یہ سیاٹل میں جہاں ان کی رہائش ہے اردو اکیڈمی کی ایک اور شاخ کھولنے کا ارادہ رکھتے ہیں وہاں پہ. وہاں کچھ اور بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کے ساتھ, جن کے ساتھ مل کے مجھے بہت خوشی ہوگی کہ اردو اکیڈمی کا ایک گھر سیاٹل واشنگٹن میں بھی بن جائے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. تو جناب حضور ناظم صاحب تشریف لے آئیے. حاجی صاحب میں ایک بات چھوٹی سی مختصر عرض کرنے سے پہلے کی شروع میں کہتا جس طرح آج آپ مدثر صاحب کو انٹروڈیوس کرا رہے تھے اور اب بتا رہے تھے, ہوپ فلی sometime in future, not far off, we will say the same things about Rian also. انشاءاللہ. ریان کا تعارف میں نے اس لیے نہیں کرایا کہ وہ میرا بھانجا ہے, اور یہ تعارف یہ کرائیں گے. ریان کی اتنی سی بات آپ کو بتا دوں کہ یہ بچہ جو اس نے بھی ہائی اسکول کیا ہے, UC ڈیوس میں جا رہا ہے پڑھنے اس سال, اور اس کے والد انگریز گورے ہیں, امریکن. والدہ اس کی میری چھوٹی بہن ہے جس کی مادری زبان اردو تھی, لیکن 12 سال کی عمر میں میرے ساتھ یہاں آ گئی تھی. تو 12 سال کی عمر تو کچھ نہیں ہوتی, تو وہ بھی بیسیکلی گوری ہے ایک لحاظ سے, لیکن زبان آتی ہے اسے, اور وہ زبان کا استعمال صرف اس وقت کرتی ہے اپنے بچے کے ساتھ جب اسے لاڈ پیار کرنا ہوتا ہے اس کے ساتھ. تو وہ بچہ جو ہے اس نے کمٹمنٹ کی ہے میرے ساتھ کہ ماموں میں ہر محفل میں پڑھنا چاہوں گا, اور اگر آپ میری مدد کریں گے تو میں ہر مہینے باقاعدگی سے شرکت کروں. اور شکریہ سر میں آپ کی یاد دہانی کا. لیکن اب محفل مدثر میاں کے ہاتھ شکریہ راشد صاحب, شکریہ. اور بھائی السلام علیکم تمام حاضرین کو. آواز کم آ رہی ہے آپ کی, ذرا آواز نہیں آ رہی؟ کم آ رہی ہے. یہ تو اچھی بات ہے. چلے میں آواز اونچی کر دیتا ہوں, ایک منٹ ذرا. اب کیسی ہے آواز؟ بالکل ٹھیک ہے. اب صحیح ہو گئی؟ بالکل ہو گئی. تو جناب چلیں, السلام علیکم خواتین و حضرات. آج اردو اکیڈمی کے اس ادبی محفل میں آج ہم ایک عظیم شاعر کی یادگار کا چراغ روشن کر رہے ہیں. ان کا نام تھا خواجہ سید میر, جو کہ سن 1720 یا 1721 میں دہلی میں پیدا ہوئے اور در تخلص رکھتے تھے. بیشتر اس کے کہ ہم آگے بڑھیں, آگے چلیں, میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس مضمون کے سلسلے میں جن کتب کی مدد دی گئی ہے وہ یہ ہیں. پہلی ہے کتاب دلی سے اقبال تک,
ولی سے اقبال تک. اس کے مصنف ہیں ڈاکٹر سید عبداللہ صاحب, اور دوسری کتاب ہے تاریخ ادبیات مسلمان پاک و ہند. اس کے مدیر ہیں ڈاکٹر خواجہ محمد زکریا صاحب, اور پنجاب یونیورسٹی لاہور میں ان کی تحقیق اور اشاعت کا کافی اہتمام کیا ہے. درد صاحب کے اجداد بخارا سے دہلی آئے تھے. نواب ظفر اللہ خان مغلیہ دور کے ایک صاحب فوج و چشم امیر تھے, اور عامل اور صاحب نسبت بزرگ تھے. ان کے ایک بیٹے کا نام تھا خواجہ محمد ناصر. یہ میر درد صاحب کے والد تھے. تذکرہ نگاروں نے خواجہ محمد ناصر کو 12ویں صدی ہجری کے عظیم اولیاء میں شمار کیا ہے. مشہور بزرگ اور شاعر زمانے کے ایک حضرت سعد اللہ خان گلشن دہلوی ان کے پیر تھے. تو رسالہ ہوش امزہ اور نالہ عندلی تصنیف کر کے تصوف کے موضوع پر خواجہ محمد ناصر کی یہ دو ان کی تصانیف ہیں. وہ شہر کہتے تھے اور اندلیب تخلص کرتے تھے. اور میر درد کے چھوٹے بھائی میر اثر دہلوی بھی اردو شاعری میں اپنا نام پیدا کر کے گئے ہیں. ایک سیکنڈ معافی چاہتا ہوں, آواز آپ کی ابھی بھی مجھے تو نہیں سنائی دے رہی ڈھنگ سے. آپ لوگوں کو سنائی دے رہی ہے؟ ذرا کم ہے ان کی آواز میرے خیال میں. وہ اپنا گین, مائکروفون کا گین اگر تھوڑا سا بڑھا لیں آپ اپنے لیپ ٹاپ میں. میں نے کر لیا, کیسا لگا؟ اسد کی آواز مجھے بالکل صاف سنائی دی. اب صحیح ہے؟ اب آپ بولیں گے تو پتہ لگے گا. صحیح, ٹھیک. میں بول تو رہا ہوں, آواز نہیں آ رہی. احمد جدی صاحب, مدثر آواز بس ٹھیک ہے, تھوڑی سی اگر تھوڑا سا گرج برس کے بولیں تو زیادہ اچھی رہے گی. میں یہ کرتا ہوں کہ میں ہیڈ سیٹ سے کرتا ہوں. میں اب کیسی ہے؟ ارشاد فرمائیے. اب آ رہی ہے کچھ آواز؟ آپ بہتر لگ رہی ہے, لیکن آپ بولیں گے تو پتہ لگے گا. اب کیسی ہے آواز؟ تھوڑی سی بہتر ہے جی. اب بہتر ہو گئی جی, بہت بہتر ہو گئی. چلیں, تو یہ سمجھ آ گیا. آپ میں نے جو بھی کہا تھا کہ ان کے والد جو تھے وہ ناصر صاحب تھے, اور وہ نالہ اندلیب کے نام سے تصوف کے اوپر بہت ہی ایک طویل کتاب لکھ کے گئے. یہ تو یہاں تک میں آیا تھا, ان کا تذکرہ کیا تھا میں نے خاندان کا. اچھا, اس کے بعد یہ کہ ظاہری طور پر خواجہ میر درد صاحب نے جو علم حاصل کیا تھا وہ زیادہ تر اپنے والد خواجہ محمد ناصر اندلیب سے ہی کیا تھا. اور مثنوی جو تھی وہ مولانا روم کی, وہ مفتی دولت سے پڑھی تھی. مولانا روم کی انہوں نے مثنوی, اور ان کی کتاب درد صاحب لکھ کے گئے ہیں. ایک اسرار نماز کے موضوع پر ایک رسالہ ہے جو کہ اسرار الصلاۃ کے نام سے اعتقالت کی حالت میں لکھا تھا انہوں نے. اور 29 برس کی زندگی میں انہوں نے دنیاوی معاملات سے بالکل ہی یہ کہ انہوں نے درویشی اختیار کی تھی چھوڑ چھاڑ کے. مگر اس درویشی کا لباس پہننے کے بعد بھی انہوں نے شادی بھی کی, اولاد بھی ہوئی, عزیز و اقارب سے بھی تعلق رکھا, لیکن اس میں کوئی چیز انہیں خدا سے غافل نہ کر سکی. تو یہ تھے میر درد کا زاویہ نقطہ نظر حیات, جسے انہوں نے اپنے والد و مرشد خواجہ محمد ناصر اندلیب کی ظاہری اور باطنی تربیت کی بنا پر قائم کیا اور عمر بھر نبھایا. اور خود کہتے ہیں کہ اے درد یہاں کسو سے نہ دل کو پھسائیو, اے درد یہاں کسو سے دل کو نہ پھسائیو, لگ چلیو یوں تو سب سے یہ جیب مت لگائیو. ٹوٹ رہی ہے شاید میری. پھر میں اس کو آگے بڑھاتا رہوں گا. کرتے یہ ہیں کہ میں ابھی دعوت دوں گا کہ اپنے ہمارے ماسٹر رائن ٹانزلی صاحب جو ہیں ان کے بارے میں یہ ایک نظم پڑھیں گے. سینہ و دل حسرتوں سے چھا گیا, سینہ و دل حسرتوں سے چھا گیا, بس ہجوم یاس دل گھبرا گیا. یہ آج ٹانزلی صاحب آج تیسری بار ہماری محفل میں شرکت کر رہے ہیں. یہ اس سال ہائی اسکول سے گریجویٹ کر کے یونیورسٹی آف کیلیفورنیا ڈیوس کے طالب علم ہو جائیں گے.
اپنے ہمارے تاشی ظہیر صاحب سے ان کا وعدہ ہے کہ یہ ہر ماہ اردو اکیڈمی کی محفل میں شرکت کیا کریں گے، اور یہ امید ہے کہ آپ بھی اور آپ لوگ بھی اپنے بچوں کی اس محفل میں شرکت کی دعوت دیں گے. تو میں اب دعوت دیتا ہوں ماسٹر رائن صاحب آ کے. ریان ٹاؤنسلی. ریان ٹاؤنسلی, please go ahead. There he is. Smiley face. دینو دل حسرتوں سے چھا گیا، باس ہجوم یاس جی گھبرا گیا. ہاں ذرا اونچا تھوڑا زور سے. تجھ سے کچھ دیکھا نہ ہم نے جوز جفا، پر وہ کیا کچھ ہے کہ جی کو با گیا. ہاں کھول نہیں سکتی ہے اب آنکھیں میری، جی میں یہ کس کا تصور آ گیا. میں نے تو ظاہر نہ کی تھی جی کی بات، پر میری نظروں کے دب سے پا گیا. بے کتنوں کا لہو تیری یاد، غم تیرا کتنے کلیجے کھا گیا. ہاں واہ بہت ختم خوب. ہو گئی. مجھے امید ہے کہ ہماری بیٹی شیبہ نجمی جو ہے وہ انسپائر ہوئی ہوں گی، اور اگلی دفعہ فون کر کے کہیں گی کہ انکل میں بھی پڑھنا چاہتی ہوں. ضرور انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت عمدہ ریان. بہت اچھا ہے ریان. ویری گڈ. Very good job. Very You're getting inspired. better. You're getting better by the month with the Urdu, you know that? Yes. It's getting MashaAllah. better by the month. Very impressive, very impressive. Very MashaAllah. nice. بہت اچھا. تو یہ تھے جناب ہمارے ریان ٹاؤنسلی صاحب، اور یہ بھی میر درد کے عاشقوں میں اب آ گئے ہیں ان کی شاعری کے. اور جہاں تک کہ میر صاحب کا تعلق ہے، اپنا درد صاحب کا تعلق ہے، انہوں نے تمام عمر خواجہ میر درد صاحب جو تھے یہ ایک درویش کامل، خود ذات، خود صفات، صالح اور تقوی بنا انسان رہتے، صبر و تقبل کرتے تھے. استقامت صوفیہ کی اہم مضافات جو ہیں یہ تمام صفات خواجہ میر درد کی ذات اور ان کی شخصیت کا مقصد ہیں. اسی لیے ان کے کلام میں میر کے کلام کی طرح تلخی دوران کی شکایت نہیں ملتی. میر درد کی شاعری ایک صوفی کی شاعری ہے. وہ جب محبوب کو مخاطب کرتے ہیں تو وہ اس دنیا کے محبوب یعنی کہ محبوب مجازی اور محبوب الہی دونوں کے ساتھ برابر کا انصاف کرتے ہیں. میر درد کے نزدیک تصوف جو ہے یہ محض ایک نظریہ ہے، یہ تصور نہیں ہے، یہ نظریہ یا تصور نہیں ہے بلکہ زندگی کا ایک حصہ ہے. اب ہم اس کے بارے میں بولتے رہیں گے. اب میں دعوت دوں گا یاسمین رفیق صاحبہ کو. یہ ان کا درد صاحب کا کلام پڑھیں گی. قتل عاشق کسی معشوق سے کچھ دور نہ تھا، پر تیرے عہد سے آگے یہ دستور نہ تھا. یاسمین صاحبہ کے بارے میں یہ کہوں گا کہ آپ اردو اکیڈمی کیلیفورنیا کی ایگزیکٹو کمیٹی کے ایک اہم رکن ہیں. مادری زبان اگرچہ اردو نہیں ہے لیکن اردو سے ان کی محبت بے حساب ہے. تو جناب آئیے یاسمین رفیق صاحبہ، سب کو میرا بہت سلام. اور تاشی بھائی شروع کرنے سے پہلے تھوڑا معافی نامہ کر لوں آپ سے، اگر کوئی غلطی ہو جائے تو پلیز. بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے، پڑھیے دھڑلے سے پڑھیے. وہ تو ہم پڑھیں گے لیکن گھبراہٹ ہو جاتی ہے آپ کو دیکھتے، ویسے میں پڑھنے لگتی میں اپنا منہ چھپا لیتا ہوں. یہ قدرتی بات ہے، وہ ذہن میں آپ کا خیال آتی ہے، میں نے وہ ہارٹ بیٹ فاسٹ ہو گئی میری. چلیے شروع کرتی ہوں میں. قتل عاشق کسی معشوق سے کچھ دور نہ تھا. قتل عاشق کسی معشوق سے کچھ دور نہ تھا، پر تیرے عہد کے آگے تو یہ دستور نہ تھا. پر تیرے عہد کے آگے تو یہ دستور نہ تھا. رات مجلس میں تیرے حسن کے شعلے کے حضور، رات مجلس میں
तेरे हुस्न के शोले के हुजूर, शमा के मुंह पे जो देखा तो कहीं नूर ना था। शमा के मुंह पे जो देखा तो कहीं नूर ना था। जिक्र मेरा ही वो करता था सरीहन, जिक्र मेरा ही वो करता था सरीहन, लेकिन मैं जो पहुंचा तो कहा खैर ये मज़कूर ना था। मैं जो पहुंचा तो कहा खैर ये मज़कूर ना था। बावजूद कि परो बाल ना थे आदम के, बावजूद कि परो बाल ना थे आदम के, वहां पहुंचा कि फरिश्ते का भी मकदूर ना था। क्या बात है, वाह वहां पहुंचा कि फरिश्ते का भी मकदूर ना था। वाह, बेशक। परवरिश परवरिश गम की तेरे यहाँ ताई तो की देखा, परवरिश गम की तेरे यहाँ ताई तो की देखा, कोई भी दाग था सीने में कि नासूर ना था। वाह, कोई भी दाग था सीने में कि नासूर ना था। मुहतसिब आज तो मैं खाने में तेरे हाथों, मुहतसिब आज तो मैं खाने में तेरे हाथों, दिल ना था कोई जो शीशे की तरह चूर ना था। दिल ना था कोई जो शीशे की तरह चूर ना था। मक्ता अर्ज है, दर्द के मिलने से ए यार बुरा क्यों माना, दर्द के मिलने से ए यार बुरा क्यों माना, इसको कुछ और सिवा दीद के मंजूर ना था। तो कुछ और सिवा दीद के मंजूर ना था। बहुत खूब। आशिक किसी माशूक से कुछ दूर ना था, पर तेरे अहद के आगे तो ये दस्तूर ना था। गजल और किस तरह से इन्होंने पढ़ा है, क्या कहूँ मैं, बहुत ही उम्दा। शुक्रिया। बहुत खूब यास्मीन साहब, बहुत ही अच्छा। तो आवाज मेरी सही है ना? हाँ जी सही, बिल्कुल, वेरी गुड। आवाज मैं पहले अर्ज कर रहा था कि जैसे कि मीर के नजदीक जो तसव्वुफ है ये एक मुसलसल जो है जिंदगी का पुरमाने तजर्बा है, ये कोई तस्वुर नहीं है। अब इसकी अब ये देखें कि दर्द का जमाना जो था तारीख एतबार से दिल्ली की तबाही और बर्बादी का जमाना था। मसाइब और मतलब मुसीबतें और अब्तला का जमाना था। इसीलिए अक्सर शोरा ने दिल्ली को छोड़कर लखनऊ और दूसरे मकामात का रुख किया, लेकिन दर्द अपनी पाए सकामत में इन्होंने कोई लग़ज़िश ना आने दी और मरते दम तक दिल्ली में ही रहे। अब देखें कि कहते हैं कि आया ना एतेबाल पर हरगिज़ मिजाज दहर, मैं गर्चे गर्मो सर्दे जमाना सबू गया। तो ख़ातिन हज़रात, इस बात में किसी इख्तिलाफ की गुंजाइश नहीं है कि मीर दर्द देहलवी साहब जो हैं उर्दू ज़बान के सबसे बड़े मोतबर सूफी शुअरा हैं। इस बारे में बहुत से मक़ालात और किताबें लिखी जा चुकी हैं, लेकिन मैं ये कहने की जसारत करूँगा कि इनकी शायरी और तसव्वुफ़ के बाहमी ताल्लुकात के एतबार के लिए कुछ गलत फहमियाँ जो हैं वो मुबाहिस का बुनियाद बनती जा रही हैं। इस सिलसिले की गलत फहमी ये है कि दर्द से पहले उर्दू गज़ल में शायरी में सूफिया ख्यालात नहीं थे, हालांकि इन्होंने ही इसको आशना नहीं किया। अपने दौरे कदीमा में भी पहले बहुत सारे मोहतरम निगार और अदबियात उर्दू के उस्ताद गुजरे हैं, और उनमें से मौजूदा ज़माने में डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला के मुताबिक दर्द से पहले भी उर्दू में सूफियाना शायरी पाई जाती है। चुनाचे गज़ल में वली दकनी और मसनवी में अपने ख्वाजा कारी महमूद बहरी साहब के अस्माए गरामी मुकाबिले जिक्र हैं। एक और गलत फहमी ये है कि दर्द के कलाम की अजमत उन सूफियाना अकायद मसाइल की वजह से है जो उनकी शायरी का बुनियादी वस्फ है। मुअतदिद मुहक्किक और तनकीदनिकार इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मीर दर्द की शायराना अज़मत इस वजह से नहीं कि उनके कलाम में सूफियाना ख्यालात पाए जाते हैं, बल्कि उनकी शायरी की अज़मत इस बात में है कि उनकी शायरी एक सूफी की शायरी मालूम होती है।
تو اب اس کو ہم آگے بڑھتے رہیں گے. اب میں دعوت دوں گا ہمارے حیدر رضوی صاحب کو. یہ ہمارے حیدر رضوی صاحب جو ہیں یہ اردو اکیڈمی ایریزونا کے ایک بہت ہی اہم اور بنیادی رکن ہیں جو کہ مختلف خدمات انجام دیتے رہتے ہیں. اردو زبان و ادب سے لگاؤ والدین سے ملا ہے اور تربیت بھی. اور آپ اپنا درس صاحب کا کلام جو پڑھیں گے وہ ہے عرض و سما کہاں سے تیری وسعت کو پا سکے، میرا ہی دل ہے، میرا ہی دل ہے، دل وہ کہ جہاں تو سما سکے. چلیے آئیے جناب حیدر صاحب. بہت شکریہ مدثر میاں. تو جیسے مدثر نے کہا میں یہ غزل پڑھ رہا ہوں، غزل / حمد، کیونکہ اس میں عشق حقیقی کا تھوڑا زیادہ اینگل ہے. تو عرض ہے: عرض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے. کہتے ہیں عرض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے، میرا ہی دل ہے وہ کہ جہاں تو سما سکے. وحدت میں تیری حرف دوئی کا نہ آ سکے، آئینہ کیا مجال تجھے منہ دکھا سکے. تو میں دوبارہ سے آئینہ کیا مجال تجھے منہ دکھا سکے. میں وہ فتادہ ہوں کہ بغیر از فنا مجھے، میں وہ فتادہ ہوں کہ بغیر از فنا مجھے، نقش قدم کی طرح نہ کوئی اٹھا سکے. اگلا شعر ہے: قاصد نہیں یہ کام تیرا اپنی راہ لے، قاصد نہیں یہ کام تیرا اپنی راہ لے، اس کا پیام دل کے سوا کون لا سکے. اگلا شعر ہے: غافل خدا کی یاد پہ مت بھول زینہار، اپنے تئیں بھلا دے اگر تو بھلا سکے. کیا بات کی ہے، اپنے تئیں بھلا دے اگر تو بھلا سکے. بہت خوب. یا رب یہ کیا طلسم میں ادراک و فہم، یاں دوڑے ہزار آپ سے باہر نہ جا سکے. گو بحث کر کے بات بٹھائی بھی کیا حصول، دل سے اٹھا غلاف اگر تو اٹھا سکے. کیا بات. اگلا شعر ہے: اطفائے نار عشق نہ ہو آب اشک سے، تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہوئے. اطفائے نار عشق نہ ہو آب اشک سے، یہ آگ وہ نہیں جسے پانی بجھا سکے. کیا کہنے. اور مقطع ہے: مستے شراب عشق وہ بے خود ہے جس کو حشر، مستے شراب عشق وہ بے خود ہے جس کو حشر، اے درد چاہے لائے بخود پھر نہ لا سکے. کیا بات ہے. واہ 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 کیا بات ہے یہ. اب دیکھیں کہ یہ میر درد کی جو شاعری ہے، یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کا لب و لہجہ درد صاحب کا اور ان کی بات کا ڈھنگ غیر صوفی شعراء سے دیکھیں کتنا مختلف ہے. درد کی شاعری کا صوفیہ رنگ ان کے صوفیانہ طرز زندگی کا پرتو ہے، اور درد کے صوفیانہ عقائد ان کی زندگی کا مسلک تھے، اور ان کی خارجی زندگی بلند حوصلگی، استقامت، ثابت قدمی جیسی اعلیٰ خصوصیات اور صفات کا مظہر تھی. درد کی شاعری میں زندگی کے علام و مسائل کے خلاف شکایت نہیں ملتی، اور نہ کوئی شکوہ ملے گا اور نہ کوئی فریاد ہوگی نظر آئے گی. یہ ضرور ہے کہ صوفی کی حیثیت سے وہ دنیا کی زندگی کو قید و فراق محبوب قرار دیتے ہیں، اور کبھی کبھی اس قید و احساس سے مجبوری کے خلاف ان کی سینے میں شکایت کی آواز ابھرنا چاہتی ہے، لیکن ایک سچے صوفی کی طرح وہ ان شکایتوں کے ابھرنے سے پہلے ہی انہیں کھل دیتے ہیں. محنت کے کلام میں وہ بد مزاقی اور ہلکا پن کہیں نہیں ملتا جو اچھے اچھے شعراء کے کلام میں موجود ہے، لیکن یہ بھی ان کے ضبط اور خود عائد کردہ پابندی کا نتیجہ ہے کہ ان کی غزلیں اس طوالت سے بچتی ہیں جن سے بہت سی بداعتدالیوں کے پیدا ہونے کا امکان بڑھ جاتا ہے. اور ایک اور یہ کہ جناب عظمت اللہ خان صاحب کے بقول معرفت کی راہ میں روحانی جدوجہد، برتر حقیقت کا کھوج
اور اس کے کشمکش و تلاش واردات وہ خود ہیں جس پر حضرت جد کی شاعری مبنی ہے۔ ذات مطلق کی کھوج، جستجو و تلاش اس طرح ان کے فطرت کا حصہ بن گئے ہیں کہ جہاں جہاں انہیں موقع ملتا ہے وہ سوال اور استفسار کی کوئی نہ کوئی صورت اپنے اشعار میں نکال دیتے ہیں۔ اب یہ شعر دیکھیے کہ کچھ معلوم ہے یہ لوگ سب کس طرف سے آئے تھے، کدھر چلے، یا یہ کہ ہر آن ہے واردات دل پر، ہر دن ہے واردات دن پر، آتا ہے یہ قافلہ کہاں سے، یا یہ سوال انہوں نے اٹھایا معلوم نہیں ساتھ ہے اپنے شب و روز، لوگ جاتے ہیں چلے سو یہ کدھر جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں صاحب کیا ہے۔ اچھا میں اب اس کو ہم کل بولتے رہیں گے ان کے بارے میں، اب میں اجازت دوں گا، میں اجازت مانگوں گا کہ یہ آ کے پڑھیں ہما شعیب صاحبہ۔ اب ہما شعیب صاحبہ کے بارے میں یہ کہوں گا کہ آپ کینیڈا میں اردو ادب کی تنظیم کے صدر ہیں، انہوں نے جھنڈا اٹھا رکھا ہے اردو کا وہاں پہ کینیڈا کے اندر، اور عرصہ دراز سے اردو زبان و ادب کی تجدید کے لیے کام کر رہی ہیں، اور آپ ایریزونا میں اردو شاعری گروپ میں ایک تسلسل کے ساتھ خدمات انجام دیتی ہیں اور باقاعدگی اس کے ساتھ دیتی ہیں۔ اور یہ جو غزل پڑھیں گی اس کا پہلا مصرع ہے، باغو جہاں کے گل یا خار ہیں تو ہم ہیں۔ آئیے جناب۔ بہت بہت شکریہ، اور آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے کھلے دل کے ساتھ اس انجمن میں، اس میں آپ کی اردو اکیڈمی ایریزونا میں آپ نے ایکسیپٹ کیا، اس کے لیے بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا، اور میں بہت زیادہ سیکھ رہی ہوں یہاں پہ۔ تو میں درد کی ایک غزل جو کہ تاشی انکل نے سجیسٹ کی تھی، لیکن مجھے بہت اچھی، بہت ڈیپ اور بہت خوبصورت یہ غزل ہے، اور ان کا بے حد شکریہ کہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں یہ پڑھوں۔ آپ کے لیے پیش خدمت ہے۔ باغ جہاں کے گل ہیں، باغ جہاں کے گل ہیں، یا خار ہیں تو ہم ہیں۔ باغ جہاں کے گل ہیں یا خار ہیں تو ہم ہیں، گریار ہیں تو ہم ہیں، اغیار ہیں تو ہم ہیں۔ باغ جہاں کے گل ہیں یا خار ہیں تو ہم ہیں، گریار ہیں تو ہم ہیں، اغیار ہیں تو ہم ہیں۔ اور اگلا شعر ہے کہ دریائے معرفت کے دیکھا تو ہم ہیں ساحل، دریائے معرفت کے دیکھا تو ہم ہیں ساحل، گروار ہیں تو ہم ہیں، اور بار ہیں تو ہم ہیں۔ بہت اچھا۔ وابستہ ہے ہمیں سے، وابستہ ہے ہمیں سے، گر جبر ہے وگر قدر، وابستہ ہے ہمیں سے، گر جبر ہے وگر قدر، مجبور ہیں تو ہم ہیں، مجبور ہیں تو ہم ہیں، مختار ہیں تو ہم ہیں۔ مجبور ہیں تو ہم ہیں، مختار ہیں تو ہم ہیں۔ اور اگلا شعر ہے کہ تیرا ہی حسن جگ میں، تیرا ہی حسن جگ میں ہر چند معجزن ہے، تیرا ہی حسن جگ میں ہر چند معجزن ہے، تس پر بھی تشنہ کامی دیدار ہیں تو ہم ہیں۔ اگلا شعر ہے کہ الفاظ خلق ہم بن، الفاظ خلق ہم بن سب محملات سے تھے، الفاظ خلق ہم بن سب محملات سے تھے، معنی کی طرح ربطے گفتار ہیں، معنی کی طرح ربطے گفتار ہیں تو ہم ہیں۔ اور اس کا مقطع ہے کہ اوروں سے تو گرانی یخلق اٹھ گئی ہے، اوروں سے تو گرانی یکلخت اٹھ گئی ہے، اے درد، اے درد اپنے دل کے گربار ہیں تو ہم ہیں۔ بہت مترنم غزل ہے۔
बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दगी से पढ़ा है, उसी तरह से जैसे पढ़ना चाहिए था, बहुत उम्दा। बहुत बहुत अच्छे, बहुत उम्दा, ऐसा बहुत पढ़ रही हैं कि जैसे कि वो लिखी गई थी तो ये देख रही थी, जब वो लिख रहे थे तो ये मौजूद थी, इस तरह से एहसास इन्होंने उठाया है। अरे नहीं भाई, हुमा इतनी उम्र की नहीं है कि मीरदर्द को रूहानी तौर पे सूफियाना बातें हैं ये। King of course. तो देखें साहब, मीर दर्द के जो कलाम है ना, उसमें अब ये इस गजल की ये मिसाल है कि इनके कलाम में ये के हुस्न बरतर है और हकीकत की तलाश है, जुस्तजू है, सवाल भी हैं, जवाब भी हैं। मुशाहिदा कायनात से इनके सारे कलाम की इब्तिदा होती है और इसी मुशाहिदे से ये एक सूफी की हकीकत की तलाश के बाकी मराहिल भी तय होते हैं। गोया मुशाहिदा कायनात हकीकत की जुस्तजू का पहला कदम है। एक आम इंसान और एक आरिफ या सूफी के मुशाहिदे की गर्ज़ व नायत में बड़ा ही फर्क पड़ता है। एक सूफी जब कायनात को देखता है तो अपने ज़ाविये का ज़रबसत इंकशाफ होता है और कायनात के जर्रे जर्रे में हुस्न मतलब की झलक उसे नजर आती है। मीर दर्द के कलाम में ऐसा अशार खास तौर से मौजूद हैं कि जिनमें के दीद, सैर, देखना जैसे अल्फाज का इस्तेमाल होता है, जिन्हें के सूफियाना आदतों मुशाहिदे का नतीजा करार दिया जा सकता है। मसलन जग में आकर इधर उधर देखा, जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही नजर आया जिधर देखा, तुझी को जो यहाँ जलवाए खुरनामा देखा, सरासर है दुनिया को देखा ना देखा। मुहतरम सामीन, इस बात में कोई इख्तलाफ राय नहीं है कि मीर दर्द गजल के चंद बड़े शुअरा में से एक हैं। उनकी गजल की अजमत आज भी इसी तरह तस्लीम की जाती है जैसे कि उनके जमाने में मानी गई। सवाल ये है कि वो कौन सी खास बात है जो आपकी गजल को दूसरे बड़े शुअरा में मुमताज करती है। अब हम ये जानते हैं कि गजल के बुनियादी और अहम मौजू इश्क है और गैर सूफी शुअरा जो है महबूब का जो है ना मजाजी ही होता है और दुनियावी होता है, जबकि सूफी शायर का महबूब हकीकी होता है। तो दर्द की गजल का कमाल ये है कि वो दूसरे सूफी शुअरा के कलाम की तरह मगर खुश्क और लुत्फ से आरी नहीं है। उनकी शायरी में गैर सूफी शुअरा की शायरी जो है वो महबूब मजाजी से मुतलक अयानपन भी नहीं मिलती। इसके बरक्स दर्द की गजल में जो लुत्फ और सोज गुदाज मौजूद है वो दूसरी शुअरा की गजलों में नहीं पाया जाता। तो अब जैसे कि डॉक्टर अब्दुल्ला साहब ने कहा है कि सैयद अब्दुल्ला साहब ने कि मीर दर्द के आशिकाना अशार को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। डॉक्टर अब्दुल्ला साहब, पहला हिस्सा है आरफाना कलाम, मसलन वहदत ने हर तरफ तेरे जलवे दिखा दिए, पर्दे तय्युनात के जो थे उठा दिए। तो दूसरा है कि इनके अशार जिनके मुखातिब में जो है ना यकीन कहा जा सकता है, यानी कि महबूबी हकीकी या मजाजी किस्म की गज़लें वो हैं जिनमें के हकीकी रंग आशना है, गहरा नहीं होता मगर मजाज की लज्जत भी पाई जाती है। तो दोनों को वो बैलेंस करते हैं। अच्छा, और ना ही ये कि मजाजी का रंग उसमें वाज़ी होता है और ना कि हकीकत का तसव्वुर भी कायम नहीं किया जा सकता। तो हकीकत और मजाज का ये खूबसूरत इम्तिजाज दर्द के सूफियाना जहर की पैदावार है। अमली तौर पर सूफियाना जिंदगी और हकीकत आशनाई के बावजूद मीर तक जिस तरह अपनी शायरी में मजाज की लज्जत पैदा जिस तरह इन्होंने की है वो इन्हीं का हिस्सा है। यही वजह है कि वो इस दौर के शौरा के बड़े बड़े इमाम मौजूद थे, मगर सब ने अपने ज़माने में भी दर्द को कबूल आम की सुनहरी अपनी सनद अदा की थी। अब ये अशार मुलाहजा कीजिए। खुदा जाने क्या होगा अंजाम इसका, मैं बेखबर इतना हूँ वो तुनखू है। ये तमन्ना है तेरी अगर है तमन्ना, तमन्ना है तेरी अगर है तमन्ना, तेरी आरजू है
اگر آرزو ہے. ہاں تو اب یہ شعر بھی، یہ اشعار بھی اب دیکھیے کہ یارو میرا شکوہ ہی، لکھا میں نے صحیح نہیں ہے، پڑھا نہیں جا رہا صحیح. یارو میرا شکوہ ہی بھلا کیجئے اس سے، مذکور کسی طرح تو جا کیجئے اس سے. اچھا اب میں دعوت دوں گا اپنے اسد فیضی صاحب سے. اب اسد فیضی صاحب کی خدمات کو اگر شروع کیا جائے تو وہ محفل ہمیں اور بھی کرنی ہے، تو میں مختصر سا بیان کروں گا اسد فیضی صاحب کے بارے میں کہ آپ اردو اکیڈمی ایریزونا کے ایک بہت ہی اہم رکن ہیں. یہ ہما صاحبہ کے ماموری ہیں اور سیاٹل میں رہتے ہیں، اور اس کے باوجود اردو اکیڈمی ایریزونا میں باقاعدگی سے شرکت کرتے ہیں اور اپنے اردو شاعری گروپ میں نمائندہ کردار ادا کر رہے ہیں. تو آپ پڑھیں گے، یہ جو آپ جو غزل پڑھیں گے اس کا پہلا مصرع ہے، مقدور ہمیں کب تیرے وصفوں کے رقم کا. آئیے جناب. شکریہ مدرسہ صاحب، آپ کی بڑی عزت افزائی ہے، ذرا نوازی ہے. میرا کوئی کنٹریبیوشن خاص نہیں ہے، میں تو سیکھ رہا ہوں تاشی صاحب سے. ہر اردو ادب کی محفلوں میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اجازت دی کہ میں پارٹیسپیٹ کر سکوں اور ان سے سیکھ سکوں. کوشش یہ کرتا ہوں کہ ہر دفعہ کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت سیکھ جاؤں. یہ جو غزل ہے درد صاحب کی، یہ اصل میں ایک حمد ہے، اور یہ میرے خیال سے درد ان چند شعراء میں سے ہیں جنہوں نے غزلیہ حمد بھی کہی ہے. اور یہ حمد جو ہے مجھے بہت زیادہ پسند ہے. شاید جہاں اگر مجھے یاد صحیح ہو تو یہ میٹرک میں ہمارے نصاب میں بھی شامل تھی ہے، اور وہیں سے مجھے بہت زیادہ پسند ہے. اور مجھے ہمیشہ جب بھی موقع ملتا ہے کسی محفل میں تو میں یہ کوشش کرتا ہوں سنانے کی. یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آج خواجہ امیر درد سے متعلق یہ محفل تھی، تو مجھے یہ ایک بار پھر موقع ملا کہ میں سنا سکوں. تاشی صاحب آپ کی اجازت سے اور مدثر صاحب آپ کی اجازت سے. بہت شکریہ. یہ اس کا مطلب ہے، مقدور ہمیں کب تیرے وصفوں کے رقم کا، مقدور ہمیں کب تیرے وصفوں کے رقم کا، حقا کہ خدا وند ہے تو لوح و قلم کا. اس مسند عزت پہ کہ تو جلوہ نما ہے، اس مسند عزت پہ کہ تو جلوہ نما ہے، کیا تاب گزر ہوئے تا خلق قدم کا. کیا کہنے. بستے ہیں تیرے سائے میں سب شیخ و برہمن، بستے ہیں تیرے سائے میں سب شیخ و برہمن، آباد ہے تجھ سے ہی تو گھر دیر و حرم کا. ہے خوف اگر جی میں تو ہے تیرے غضب سے، ہے خوف اگر جی میں تو ہے تیرے غضب سے، ور دل میں بھروسہ ہے تو ہے تیرے کرم کا. مقطع ہے، مانند حباب آنکھ تو اے درد کھلی تھی، مانند حباب آنکھ تو اے درد کھلی تھی، کھینچا نہ پر اس بحر میں عرصہ کوئی دم کا. بہت اچھا. بہت بہت شکریہ. بہت خوب، بہت اچھا، بہت خوب. یہ آپ نے جو ہے نا صحیح یاد دلایا کہ کتنی جو چیزیں پڑھی جا رہی ہیں، اور جیسے آپ نے پڑھی یہ میٹرک میں پاکستان میں میٹرک میں ہوتی تھیں، اور یہ ابھی تک ہمارے ذہنوں میں پھر رہی ہیں. یہ کتنا یہ کہ درد کا دیکھیں، کمال دیکھیں کہ ہم ابھی تک جڑے ہوئے ہیں ان غزلوں سے. جی بالکل. یہ سارا اور یہ سارے روحانیت اور یہ صوفیانہ کلام ہے اصل میں، جو کہ جس سے ابھی تک ہم منسلک ہیں. اب ہم آگے جاتے ہیں. وہ پہلے میں نے جو وہ اشارہ کیا تھا کہ نیٹ کی جو شاعری کے
اپنا میر دفت کی شاعری کے بارے میں کہ وہ تین کیٹیگری میں ان کو ڈالا گیا ہے. تو ان کا تیسری جو قسم ہے وہ قسم ہے نا ان کی شاعری کی کہ وہ عاشقانہ اشعار ہیں. پہلے تو تھے کہ وہ صرف تصوف کے تھے حقیقی، اس کے پھر جو تھے وہ ایسے تھے کہ وہ اس کے حقیقی بھی تھا اور مجازی بھی تھا، مگر پھر کچھ ہیں کہ جو کہ خاص مزاجی رنگ کے ہی ہیں، بلکہ ان میں جسمانی عکس کا تذکرہ تک موجود ہے. تو اس شعر میں آپ دیکھیں کہ درد کا رکھ رکھاؤ دیکھیے، اور دیکھیے کہ اعلیٰ معیار محبت کو کس طرح سے انہوں نے اٹھایا ہے کہ جی کی جی میں ہی رہی بات نہ ہونے پائی، جی ہی جی میں رہی بات نہ ہونے پائی، ایک بھی آس سے ملاقات نہ ہونے پائی. اب یہ ہے کہ ان کی جو یہ تیسری قسم ہے اس میں لمس کا مضمون بھی موجود ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ کوئی نہ کوئی ایسی ضرور مقیدی نظر آتی ہے جس سے کہ لمس کی نفی بھی ہو جاتی ہے. اس شعر کے پہلے مصرے میں دیکھیں کہ ملاحظہ کیجئے کہ انہوں نے کس طرح سے منفی رجحان کیا ہے کہ بس کہاں اور خیال نوحہ کہاں، ہنر سے ہنر یوں ٹھہرا دیا کس نے. یہ سب آگے جو ہے ایسے اشعار ان کے ایسے ہیں کہ اس میں خواہش بھی دکھائی دیتی ہے، لیکن حقیقت میں درد کے ہاں ایسی شاعری جو ہے رسم پوری کرنے کی خواہش بھی رکھتی ہے کہ تمام وہ عشقی بھی کر رہے ہیں اور مجازی بھی کر رہے ہیں. تو غور سے دیکھیے کہ ان کے اندر درد کے اصل صوفیانہ آواز ہے، اور جو کہ بڑی آسانی سے ان کے کلام میں پہچانی جاتی ہے. وہ میر درد کی شاعری میں بظاہر مجازی اصطلاحوں کا مرکز بھی در حقیقت وہ حسن مطلق ہے، اور جس کی یاد ایک صوفی کی رگو پے میں خون کی طرح سے جو ہے نا جاری ساری رہتی ہے. اب ہم آگے بڑھتے ہیں، اور موئز اپنے ہمارے بزرگ موئز خان صاحب، تو ان کے بارے میں یہ کہوں گا کہ اردو اکیڈمی کیلیفورنیا کے یہ بہت ہی اہم رکن ہیں اور محافل کی نظامت بھی کرتے ہیں. ارشد رشید صاحب جو کہ یہاں موجود ہیں، ارشد صاحب کے ساتھ مل کر وہاں کا انتظام بھی چلاتے ہیں اردو اکیڈمی کیلیفورنیا کا. اور یہ پڑھیں گے اس کا پہلا مصرع ہے، تم نے ایک دن بھی نہ ادھر گزر کیا. آئیے جناب. شکریہ مدثر صاحب. کاشی بھائی اجازت. یہ خواجہ میر دت کی غزل کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر ہیں. ارشاد. تم نے تو ایک دن بھی نہ ادھر گزر کیا، تم نے تو ایک دن بھی نہ ادھر گزر کیا، ہم نے ہی اس جہان سے آخر سفر کیا. اور جیسے ملاحظہ کیجئے کہ جن کے سبب سے دیر کو تو نے کیا خراب، جن کے سبب سے دیر کو تو نے کیا خراب، اے شیخ ان بتوں نے میرے دل میں گھر کیا. اے شیخ ان بتوں نے میرے دل میں گھر کیا، تیرے سبب سے اور بھی مجھ پر غضب ہوا، تیرے سبب سے اور بھی مجھ پر غضب ہوا، اے نالے واہ خوب کی تو نے اثر کیا. کم فرصتی نے ہستیے بے اعتبار کی، کم فرصتی نے ہستیے بے اعتبار کی، شرمندہ تیرے آگے ہمیں ہے شرر کیا. پیکان و دل کے ساتھ ہوا جب معاوضہ، پیکان و دل کے ساتھ ہوا جب معاوضہ، سینے سے تب خد ننگ نے تیرے گزر کیا. روتا ہوں گرم جوشیے میں یاد کر کے درد، روتا ہوں گرم جوشیے میں یاد کر کے درد، آتش نے مجھ کو شمع کی مانند تر کیا. جن کے سبب سے دیر کو تو نے کیا خراب، اے شیخ ان بتوں نے میرے گھر میں میرے دل میں گھر کیا. بہت خوب مرسل. بہت ہی عمدہ پڑھا آپ نے صاحب، اور شکریہ آپ کا. اب میں دعوت دوں گا کہ
सुहाब हमदानी साहिबा, ये एक बहुत ही अदबी खानदान की रुकन है। उर्दू एकेडमी कैलिफोर्निया से इनका ताल्लुक बहुत पुराना है। ताशी ज़हीर साहब की छोटी बहनों की तरह हैं और उर्दू की तजरीद के लिए मुसलसल मसरूफ रहती हैं। और आप जो पढ़ रही हैं वो है, मुझे दर्द से अपने तू टाले है, ये बता मुझे तू। आइए जनाब। आपकी आवाज नहीं आ रही सुहाब, आवाज बंद है। अब खुल गई आवाज। बहुत बहुत शुक्रिया मुदस्सिर साहब। और मैं भी एक छोटी सी काविश पेश कर रही हूँ। इस महफिल में इतनी शानदार चल रही है माशाल्लाह से, तो एक गजल पेश खिदमत है। काशी भाई ने ये रेकमेंड की और बहुत अच्छी, जब मैंने पढ़ा तो बहुत लुत्फ आया, तो पेश करती हूँ। इरशाद। मुझे दर्द से अपने तू टाले है, ये बता मुझे तू कहाँ नहीं। मुझे दर्द से अपने तू टाले है, ये बता मुझे तू कहाँ नहीं। कोई और भी है तेरे सिवा, तू अगर नहीं तू जहां नहीं। वाह वाह। मुझे दर्द से अपने तू टाले है, ये बता मुझे तू कहाँ नहीं। कोई और भी है तेरे सिवा, तू अगर नहीं तू जहां नहीं। पड़ी जिस तरफ को निगाह यहाँ, नजर आ गया है खुदा ही वहां। पड़ी जिस तरफ को निगाह यहाँ, नजर आ गया है खुदा ही वहां। ये है गो के आंखों की पुतलियां, ये हैं गो के आंखों की पुतलियां, पर मेरे दिल में जाए बुता नहीं। ये हैं गो के आंखों की पुतलियां, मेरे दिल में जाए बुता नहीं। और मेरे दिल के शीशे को बेवफा, मेरे दिल के शीशे को बेवफा, तूने टुकड़े टुकड़े ही कर दिया। मेरे दिल के शीशे को बेवफा, तूने टुकड़े टुकड़े ही कर दिया। मेरे पास तो वही एक था, मेरे पास तो वही एक था, दुकान शीशा गरा नहीं। मेरे पास तो वही एक था, यहाँ दुकान शीशा गरा नहीं। और मुझे रात सारी ही तेरे हाँ, कटे क्यों के रोते ना शम्मा सा। मुझे रात सारी ही तेरे हाँ, कटे क्यों के रोते ना शम्मा सा। कि हो सके है कुछ अब बयां, कि हो सके है कुछ अब बयां, ना ये बात है कि जुबान नहीं। मुझे रात सारी ही तेरे हाँ, कटे क्यों के रोते ना शम्मा सा। कि हो सके है कुछ अब बयां, ना ये बात है कि जुबान नहीं। और कोई समझे क्योंकि ये मुद्दा, कोई समझे क्योंकि ये मुद्दा, कि पहेली सा है ये माजरा। कोई समझे क्योंकि ये मुद्दा, कि पहेली सा है ये माजरा। कहा मैं तुझे नहीं चाह क्या, कहा मैं तुझे नहीं चाह क्या। लगा कहने मुझसे के हाँ नहीं। कहा मैं तुझे नहीं चाह क्या, लगा कहने मुझसे कि हाँ नहीं। और ना मिला हमें कोई नुक्तादां, ये विपत सुना दें भला कहाँ। ना मिला हमें कोई नुक्तादां, ये विपत सुना दें भला कहाँ। ना हुआ सबों पे वही आया, ना हुआ सबों पे वही आया। जो किस्सू से यहाँ तो निहा नहीं। ना मिला हमें कोई नुक्तादां, ये विपत सुना दें भला कहाँ। ना हुआ सबों पे वही आया, जो किसी से यहाँ तो नेहा नहीं। और मकता है कि तुझे दर्द क्यों के सुनाऊं मैं, तुझे दर्द क्यों के सुनाऊं मैं, ना खुदा किसी को दिखाए ये। तुझे दर्द क्यों के सुनाऊं मैं, ना खुदा किसी को दिखाए ये।
जो कुछ अपने जी पे गुजरती है, जो कुछ अपने जी पे गुजरती है, कहूँ क्या कि उसका बयां नहीं। तुझे दर्द क्यों के सुनाऊं मैं, ना खुदा किसी को दिखाए ये, जो कुछ अपने जी पे गुजरती है, कहूँ क्या कि उसका बयां नहीं। मुझे दर्द से अपने तू टाले है, ये बता मुझे तू कहाँ नहीं, कोई और भी है तेरे सिवा, तू अगर नहीं तू जहाँ नहीं। बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छी बहुत उम्दा। एक बात से आप शायद लोग वाकिफ नहीं होंगे, हमारी ये बहन स्वाब हमदानी साहिबा जब कराची में उर्दू ड्रामों का गालिबन आगाज़ था तो ये बड़ी उसमें अदाकारी किया करती थी और बहुत बहुत पसंद की जाती थी। फिर शादी हुई और अदाकारी छोड़ दी गई, फिर असली ज़िंदगी की अदाकारी का आगाज़ हो गया। बहुत शुक्रिया भाई। बहुत बहुत उम्दा अदायगी इस बात से, बहुत बहुत अच्छी, बहुत मजा आया। जिस तरह से कि वो अदायगी थी कि आज तक मैं कई दफा सुन चुका हूँ ये इसको, मगर जिस तरह आपने पढ़ा है ये हमारे उर्दू के टीचर भी नहीं पढ़ते थे इस तरह से पढ़ा है आपने। बहुत जो ये हमारा अदबी ख़ानदान से हैं और ये बचपन से इनकी तरबियत इसी तरह से हुई है। बहुत ही हमारी दो और बहनें भी हैं जो बड़े अदबी ख़ानदान से इनका ताल्लुक़ है, जो अभी आने वाली हैं। अच्छा, अब जो है ये तहतुल लफ्ज़ पे जो लोग पढ़ रहे हैं, तो अब मैं बुलाऊं ये आखिरी तहतुल लफ्ज़ का ये पहली जो वो हिस्सा है मजलिस का, तो अब ये मैं दावत दूंगा माह तला साहिबा को। और माह तला साहिबा जो हैं ये साहिबा दीवान हैं और शायरा हैं, और आपके वालिद भी मशहूर शायर थे और उर्दू के। कराची शहर से ताल्लुक़ है, सैन डिएगो कैलिफोर्निया में क़याम है। आजकल उर्दू अकेडमी से उनका, और ये कि उर्दू अकेडमी से इनका ताल्लुक़ बहुत पुराना है। एरिज़ोना की महफिल में आज पहली मर्तबा शिरकत की है, जिसके लिए हम शुक्रगुजार हैं। और आप पढ़ेंगी जग में कोई न तुक हंसा होगा। आइए। आदाब, बहुत शुक्रिया मुद्दस्सिर खान साहब। और मैं ताशी भाई की मशहूर हूँ कि उन्होंने ये गज़ल मुझे मेरे लिए मुंतखब की, बहुत उम्दा है और मेरे लिए आसानी भी पैदा कर दी। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। तो ये ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल आपके पेश खिदमत है। अच्छा। जग में कोई ना टुक हंसा होगा, जग में कोई ना टुक हंसा होगा कि ना हंसते में रो दिया होगा, ना हंसते में रो दिया होगा। उनने कसदन भी मेरे नाले को, उनने कसदन भी मेरे नाले को ना सुना होगा गर सुना होगा, ना सुना होगा गर सुना होगा। देखिए अब के गम से जी मेरा, देखिए अब के गम से जी मेरा, ना बचेगा, बचेगा क्या होगा, ना बचेगा, बचेगा क्या होगा। और दिल जमाने के हाथ से सालिम, दिल जमाने के हाथ से सालिम, कोई होगा जो रह गया होगा, क्या कहने, होगा जो रह गया होगा। क्या बात। हाल मुझ गमज़दा का जिस तुसने, हाल मुझ गमज़दा का जिस तुसने, जब सुना होगा रो दिया होगा, जब सुना होगा रो दिया होगा। दिल के फिर जख्म ताज़ा होते हैं, दिल के फिर जख्म ताज़ा होते हैं, कहीं गुंचा कोई खिला होगा, कहीं गुंचा कोई खिला होगा। और यक बयक नाम ले उठा मेरा, यक बयक नाम ले उठा मेरा, जी में क्या उसके आ गया, जी में क्या उसके आ गया होगा। बहुत अच्छे। और मेरे नालों पे कोई दुनिया में, मेरे नालों पे कोई दुनिया में, बिन किए आह कम रहा होगा, ये आह कम रहा होगा। शेर है।
لیکن اس کو اثر خدا جانے، لیکن اس کو اثر خدا جانے نہ ہوا ہوگا یا ہوا ہوگا. ہاں ہاں، واہ واہ واہ. کیا بات. شعر ہے، قتل سے میرے وہ جو باز رہا، قتل سے میرے وہ جو باز رہا، کسی بدخواہ نے کہا ہوگا، کسی بدخواہ نے کہا ہوگا. واہ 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 واہ. مقطع حاضر ہے. ارشاد. دل اے درد قطرے خون تھا، دل بھی اے درد قطرے خون تھا، آنسوؤں میں کہیں گرا ہوگا. کیا کہنے، میں کہیں گرا. کیا کہنے. بہت اچھے. برابر. بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ آپ بہت لوگوں عمدہ. کا. دیکھیں کہ یہ سن 2021 ہے اور ان صاحب در صاحب کی پیدائش تھی سن 1720 یا 1721. یہ 300 سال پہلے پیدا ہوئے تھے اور یہ غزل چلے ہم اگر کہیں کہ چلو 250 سال پہلے لکھی گئی ہوگی آج سے، تو دیکھیں کہ کیا تازگی ہے اس میں. اور یہ ہے کلام جو ہوتا ہے اساتذہ کا، یہ کیا بات ہے اس میں. اچھا، یہ جو ہے ہماری یہ جو پہلی جو محفل جب ختم ہوئی اور اپنا صاحبہ کے بعد، اور آپ کا شکریہ، اب ہم جائیں گے گانے والوں کی طرف. تو دوسرا جو وہ ہے ہمارا ترنم اور گانے والے. اور کیا کیا فرمایا آپ نے؟ میں نے عرض کیا تھا کہ ترنم سے پڑھنے والے اور گانے والے. بالکل صحیح، ترنم اور گانے والے، کیونکہ وہ دونوں مختلف چیزیں ہیں. مختلف چیزیں. ٹھیک ہے، تو اب ہوگا یہ کہ کچھ لوگوں کو میں پہلے بھی سن چکا ہوں کچھ محفلوں میں جب میں آیا ہوں، اس میں تو ہر ایک کا اپنا اپنا انداز ہے اور سب ہر ایک اپنی اپنی جگہ بہت ہی کمال سے ادائیگی کرتے ہیں. تو میں سب سے پہلے بلاؤں گا قاضی حبیب صاحب کو، اور آپ پڑھیں، آپ سنا رہے ہیں ملاؤں کس کی آنکھوں سے میں اپنی چشم حیراں. آئیے جناب. شکریہ مدثر صاحب. میں ذرا میوزک کا سہارا لے رہا ہوں کیونکہ گلا کچھ زیادہ صحیح نہیں ہے. پیش خدمت ہے خواجہ میر درد کی غزل. ارشاد. ملاؤں کس کی آنکھوں سے کہو اس چشم حیراں کو. ملاؤں کس کی آنکھوں سے کہو اس چشم حیراں کو. آیا جب ہر جگہ دیکھوں کسی کے راز پنہاں کو. آیا جب ہر جگہ دیکھوں کسی کے راز پنہاں کو. تجھے اے شمع کیا دیکھیں زمانہ تو دکھاتا ہے. تجھے اے شمع کیا دیکھیں زمانہ تو دکھاتا ہے. ہمیں جوں کاغذ آتش زدہ اور ہی چراغاں کو. ہمیں
جوں کاغذ آتش زدہ اور ہی چراغاں کو، نہ تنہا کچھ یہی اطفال دشمن ہیں دیوانوں کے، نہ تنہا کچھ یہی اطفال دشمن ہیں دیوانوں کے، بھرے ہے کوہ بھی دیکھا تو یہاں پتھروں سے داماں کو، بھرے ہے کوہ بھی دیکھا تو یہاں پتھروں سے داماں کو، جھمکتے ہیں ستاروں کی طرح سوراخ سینے کے، جھمکتے ہیں ستاروں کی طرح سوراخ سینے کے، چھپایا گو کہ جوں خورشید میں داغے نمایاں کو، چھپایا گو کہ جوں خورشید میں داغے نمایاں کو، اور مختار سے نواجب ہی کہا جاوے نہ صادق ممتنع اس پر، نواجب ہی کہا جاوے نہ صادق ممتنع اس پر، کیا تشخیص کچھ ہم نے نہ ہرگز شخص امکان کو، کیا تشخیص کچھ ہم نے نہ ہرگز شخص امکان کو، ملاؤں کس کی آنکھوں سے کہو اس چشم حیران کو، بہت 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 شکریہ، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ، بہت اچھی. اور ان کا ترنم بھی جو ہوتا ہے تو مشاعروں والا ہوتا ہے، زبردست، کیا بات ہے. اب یہی تو لطف ہے اس سلسلے کا. کو آگے بڑھاتے ہیں، اور شکریہ. اب باری آئی سریا صاحبہ کی. آپ معطلہ صاحبہ کی بہن ہیں اور ایریزونا میں اردو شاعری گروپ کی ایک اہم رکن ہے. مالک نے انہیں خوبصورت آواز سے نوازا ہے اور پہلی بار ہماری محفل میں شرکت کر رہی ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی ہماری محفلوں میں رونق بخشتی رہیں گی. آئیے. آداب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری زندگی میں میرے والد صاحب کے بعد پہلی بار کسی نے ترنم کی پذیرائی کی ہے، وہ ہمارے چاچی بھائی صاحب ہیں.
انہوں نے میرے کانفیڈینس کو اتنا بڑھا دیا کیونکہ میں ایکچولی ترنم سے بہت کم کرتی تھی، کیونکہ میں سمجھتی تھی کہ اب وہ زمانہ شاید نہیں ہے. تو میں پچھلے 3-4 سال سے، بلکہ میرے استاد ہیں ہندوستان کے جو مجھے راگ سکھاتے ہیں، گانا سکھاتے ہیں ہارمونیم وغیرہ پہ، تو وہ ڈفرینٹ ہے. لیکن ترنم ہمارا پیچھے چلا گیا تھا. کبھی کبھار میں والد صاحب کی یاد میں، چونکہ ان کو ترنم ہی چاہیے ہوتا تھا، تو سناتی تھی. تو تاشی بھائی نے اس قدر پذیرائی کی کہ میں اب اسی کی طرف مائل ہوں. بہت شکریہ آپ سب کا. اور اسد فیضی صاحب نے اور حیدر صاحب نے اور ناصر صاحب نے، سب لوگوں نے بہت پسند کیا تھا، تو اسی لیے حاضر ہے. تاشی صاحب کہہ رہے ہیں اگلی دفعہ وہ طبلہ ہارمونیم کے ساتھ سنائیے گا. تو وہ تو پھر کسی راگ میں وہ ڈیفرنٹ ہو جائے گا. دونوں بیک وقت ایک ساتھ بجاتی ہیں دونوں ساتھ؟ میں تو سولو گاتی ہوں. ہمارے استاد جو ہے وہ ہارمونیم بجاتے ہیں اور طبلہ وغیرہ اور ستار وغیرہ جو بھی. جی یہ محفل بھی کریں گے. ہماری انو بہن بھی گاتی ہیں، یامنی بہن بھی گاتی ہیں، یہ سب سیکھے ہوئے. جی ہاں جی ہاں. نہیں میں تو ابھی صرف 3-4 سال سے ہی سیکھ رہی ہوں. یہ پرانی خواہش تھی جو اب اس عمر میں آ کر کے اس کو دوبارہ کرنے کی کوشش کر رہی ہوں. لیکن یاد سے، ترنم سے میرے والد کی یاد وابستہ ہے بہت زیادہ، اور اب تاشی بھائی کی وجہ سے بہت دوبارہ ہمت ہوئی ہے میری ترنم کی طرف آنے کی. بہت شکریہ آپ کا. غزل ہے خواجہ میر درد کی، جو میں اسد فیضی صاحب کو بھیج چکی تھی، مگر انہوں نے میں نے کہا تھا کہ آپ اس میں آپ پسند کریں، تو انہوں نے کہا بس آپ سنا دیں. نہیں، یہ بالکل صحیح، اس میں کوئی اصلاح کی گنجائش نہیں تھی، تو اس لیے میں نے کہا کہ آپ اسی طرح سنا دیں. شکریہ. تو خواجہ میر درد. میرا جی ہے جب تک تیری جستجو ہے، میرا جی ہے جب تک تیری جستجو ہے، زبان جب تلک ہے یہی گفتگو ہے، زبان جب تلک ہے یہی گفتگو ہے. خدا جانے کیا ہوگا انجام اس کا، خدا جانے کیا ہوگا انجام اس کا. میں بے صبر اتنا ہوں وہ تند خو ہے، میں بے صبر اتنا ہوں وہ تند خو ہے. تمنا تیری ہے اگر ہے تمنا، تمنا تیری ہے اگر ہے تمنا، تیری آرزو ہے اگر آرزو ہے، تیری آرزو ہے اگر آرزو ہے. کیا سیر سب ہم نے گلزار دنیا، کیا سیر سب ہم نے گلزار دنیا، گلے دوستی میں عجب رنگ بو ہے، گلے دوستی میں عجب رنگ بو ہے، گلے دوستی
दोस्ती में अजब रंग बू है, गनीमत है ये दीद वादीद यारा, गनीमत है ये दीद वादीद यारा, जहाँ आँख मुंद गई न मैं हूँ न तू है, जहाँ आँख मुंद गई न मैं हूँ न तू है। मकसद से नजर मेरे दिल की पड़ी दर्द किस पर, नजर मेरे दिल की पड़ी दर्द किस पर, जिधर देखता हूँ वही रूबरू है, जिधर देखता हूँ वही रूबरू है, जिधर देखता हूँ वही रूबरू है। जी शुक्रिया। बहुत उम्दा, बहुत ही उम्दा, बहुत ही उम्दा। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया शुक्रिया। अब बारी है जाह्नवी मेहता साहिबा का। अगर मैं आपका नाम का तलफ़्फ़ुज़ गलत कर रहा हूँ तो मुझे माफ कीजिएगा। जी आपने बिल्कुल सही कहा। अरे बहुत खूब। लिखने में लोग मिस्टेक्स करते हैं पर आपने बहुत सही बोला। जाह्नवी मेहता साहिबा, आप एरिज़ोना में रहा करती थी और हाल ही में सैन डिएगो मुंतकिल हुई हैं। बहुत ही खूबसूरत आवाज़ की मालिक हैं और हिंदुस्तानी क्लासिकल मौसीकी में बाकायदा तरबियत याफ्ता हैं और हमारी महफिल में बाकायदगी से शिरकत करती हैं और हम इसके लिए बहुत ही शुक्रगुजार हैं आपके। और आइए आप अपनी सुरीली आवाज़ से हमें तोहफा दीजिए। तो ये जो गज़ल गाने वाली हूँ वो एक्चुअली दो कारण हैं जिनकी वजह से मैं उर्दू एकेडमी में शिरकत करती हूँ। एक तो शायर ऑफ कोर्स, उनकी जो शायरी है और शायर के बारे में जानकारी जो मिलती है, और दूसरी जो तरन्नुम में बांधते हैं ताशी भाई, मुझे वो बहुत पसंद है एंड आई ट्राई टू डू जस्टिस टू इट। ये सब एक नई तरह की मौसीकी है मेरे लिए, बट बहुत ही सुंदर एक गज़ल है। हम तुझसे किस हवस की फलक जुस्तजू करें, वाह। हम तुझसे किस हवस की फलक जुस्तजू करें, दिल ही नहीं रहा है कि कुछ आरज़ू करें, हम तुझसे किस हवस की फलक जुस्तजू करें। बहुत अच्छे। तरदामनी पे शेख हमारे न जाइयो, तरदामनी पे शेख हमारे न जाइयो, दामन निचोड़ दे तो फरिश्ते वुज़ू करें। वाह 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 वाह, वाह, जवाब बहुत खूब, बहुत खूब। निचोड़ दे तो फरिश्ते वुज़ू करें, बहुत उम्दा। दिल ही नहीं रहा है
کہ کچھ آرزو کرے. بہت عمدہ. سرتا قدم زباں ہے جو شمع گو کہ ہم. سرتا قدم زباں ہے جو شمع گو کہ ہم. پریوں کہاں مزال جو کچھ گفتگو. بہت اچھا. پری کہاں مزال جو کچھ گفتگو کری. دل ہی نہیں رہا ہے جو کچھ آرزو. بہت عمدہ. بہت عمدہ بہت عمدہ یہ شعر مجھے بہت بہت عمدہ. پسند ہے. واہ بہت خوب. یہ شعر پہ غور فرمائیے گا. یاد. ہر چند آئینہ ہو پر اتنا ہونا قبول. کیا بات ہے. ہر چند آئینہ ہو پر اتنا ہونا قبول. واہ واہ. پھیر لے وہ جس کو مجھے روبرو. ارے واہ بہت عمدہ. بہت عمدہ. واہ. واہ. پھیر لے وہ جس کو مجھے روبرو کری. دل ہی نہیں رہا ہے کہ کچھ آرزو کریں. ارے واہ. نیگل کو ہے ثبات نہ ہم کو ہے اعتبار. نیگل کو ہے ثبات نہ ہم کو ہے اعتبار. کس بات پر چمن حوث رنگ و بو. کیا بات. کیا بات. اس بات پر چمن حوث رنگ و بو کری. دل ہی نہیں رہا ہے کہ کچھ آرزو کری. بہت عمدہ. تجھ سے کس ہوس کی جستجو. بہت شکریہ. سندیپ جی وہ سندیپ جی ایک وہ شعر دوبارہ سنا دیجیے گا وہ جو تردامنی پہ شیخ ہمارے مل جائیے وہ. تبھی سناؤں گی اگر آپ میرا نام صحیح بولیں گے. جی میں تبھی سناؤں گی تو آپ میرا نام صحیح بولیں گے. تو آپ کہہ رہے ہیں یہاں سندیپ لکھا ہوا ہے. سندیپ نہیں ہے کیا؟ سندیپ نہیں ہے. جانوی جی پھر وہ شعر دوبارہ سے سنا دیں پلیز. میں صحیح نام بول رہا ہوں اب سنا دیں. اچھا سدیپ سوری میں این اپنی طرف سے لگا رہا تھا. نہیں وہ نام ان کا نہیں ہے. اچھا وہ پھر یہ نام میرے شوہر کا ہے اور میں ان کو اتنا عزت کرتی ہوں کہ میں ان کا نام لگاتی ہوں جب میں. یہ ان کے زوم کا تخلص ہے. اچھا. So I can get away with things, you know. یہ جانوی بہن ہے بہت کمال کا گا رہی ہیں. تردامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو. تردامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو. دامن نچوڑ دے تو
फरिश्ते हुजूर करीम क्या बात, क्या क्या जबरदस्त। निचोड़ दे तो फरिश्ते हुजूर करीम सही, क्या वाह बात, क्या बात। नहीं रहा है कुछ आरज़ू क्या बात है। बहुत कमाल की गाई है गजल, जबरदस्त। बहुत उम्दा। बहुत बहुत शुक्रिया ताशी जी, मुझे बहुत पसंद आई इसकी मौसीकी। आई होप आई हैव डन जस्टिस टू इट। यू हैव, बहुत अच्छा। आपने उसे 4 चांद लगा दिए, कमाल कर दिया, कमाल कर दिया। ताशी भाई आपने इसकी तरफ बहुत अच्छी बनाई माशाल्लाह, बहुत अच्छा। बहुत खूबसूरत तर्ज, बहुत अच्छी आवाज, क्या बस जबरदस्त आवाज अदायगी का की। कमाल है। आवाज भी मैं तो जो करता हूँ वो करता हूँ, फिर जो आवाज की जो चाशनी है उसमें जो घुलावट है वो बड़ी दिल को लगती है। उन्होंने बहुत बहुत प्यार से गाई है, बहुत जम के गाई है, और वो नजर आ रहा है, मेहनत नजर आती है जी। और मैंने इनसे यही कहा था कि ये ठीक है, ये दे रहा हूँ मैं आपको, लेकिन आपकी आवाज़ इसको जो अता करेगी वो इसको बहुत आगे ले जाएगी। बहुत अच्छी आपने गाई और इस तरह से हर लफ्ज को आपने अदा किया है, जो उसके मायने थे उसको आप इतनी खूबसूरती से अदा किया है कि क्या कहने। बहुत ही बढ़िया गजल है, मुझे बहुत थैंक यू सो मच ताशी भाई। मुझे खास करके वो शेर जो है, आई ना हूँ लेकिन इतना हूँ ना कबूल, सो ब्यूटीफुल। तो बहुत ही, और वो शेर जो है फिर मुकर्रर आपसे कराया गया, वो तो मुआवजा है बिल्कुल, क्या कह गया, और पूरी कायनात उसमें है। बिल्कुल, ख्वाजा मीर दर्द की पहचान है वो शेर, मुझे बिल्कुल बिल्कुल। और उनकी जिंदगी यही थी, बिल्कुल यही थी, और यही खास बात है कि मीर दर्द की हालांकि कितने शुरा गुजरे थे। अब ये हमारी जो दूसरी नशिस्त है, ये इसकी आखिरी गाने वाली आएंगी, और ये हैं अनूप सतपथी साहिबा, और आप बहुत ही खूबसूरत आवाज रखती हैं और मालिक ने इनको बहुत ही अच्छी आवाज से नवाजा है, और ये भी हिंदुस्तानी क्लासिकी मौसीकी में तरबियत याफ्ता हैं, और एरिजोना में मौसीकी का एक स्कूल भी चला रही हैं, और हम इनके मुसलसल अपने जो है इनके हिस्सा लेने से हम इनका बहुत ही, और ताउन का जो है बहुत ही दिली शुक्रिया अदा करते हैं। तो आइए अब हमें अपनी आवाज का तोहफा दीजिए आप भी, और आप गा रही हैं तुहमत चंद अपने जिम्मे धर चले। क्या बात है। आदाब, शुक्रिया सबकी। ताशी भाई ऑलवेज शेयर, मुझे तो इतना उर्दू मालूम नहीं है तो कोशिश करती हूँ। आप बड़ी अच्छी उर्दू बोलती हैं, ऐसे मत कहा करें। तुहमते चंद अपने जिम्मे धर चले, तुहमते चंद अपने जिम्मे धर चले, जिस लिए आए थे तो हम कर चले, जिस लिए आए थे सो हम कर चले, तोहमते चंद अपने जिम्मे धर चले। जिंदगी है या कोई तूफान है, जिंदगी है या कोई तूफान है, हम तो इस जीने का हाथों मर चले,
हम तो इस जीने के हाथों मर चले, तोहमते चंद अपने जिम्मे धर चले। दोस्तों देखा तमाशा यहाँ के बस, दोस्तों देखा तमाशा यहाँ के बस, तुम रहो अब हम तो अपने घर चले। वाह वाह वाह। तुम रहो रहो अब हम तो अपने घर चले, तोहमते चंद अपने जिम्मे धर चले। शम्मा के मानिंद हम इस बाज़्म में, शम्मा के मानिंद हम इस बाज़्म में, चश्मे तर आए थे दामने तर चले, चश्मे तर आए थे दामने तर चले, तोहमते चंद अपने जिम्मे धर चले। दर्द कुछ मालूम है ये लोग सब, दर्द कुछ मालूम है ये लोग सब, किस तरफ से आए थे किधर चले, किस तरफ आए थे किधर चले, तोहमते चंद अपने जिम्मे धर चले, तोहमते चंद अपने जिम्मे धर चले। जिस लिए आए थे सो हम कर चले, तोहमते चंद अपने जिम्मे धर चले, धर चले। वाह वाह। बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। आपको शायद इल्म न हो, मुझे भी नहीं था कि ये गजल रेशमा ने गाई थी। अच्छा, वही सोचते थे कि किसने गाई हुई है। गाई तो हुई है, ये तो सुनी थी, लेकिन ये रेशमा ने गाई ये वैसा आपने अच्छा रेवलेशन है। रेशमा की गाई हुई है। रेशमा की मैंने पंजाबी में तो सुनी है, बहुत कमाल की चीजें, लेकिन उर्दू गजल रेशमा से मैं नहीं सुनी थी। तो बहुत अच्छी गाई है रेशमा ने। अच्छा भाई, आप भेजिएगा इसको ग्रुप में। जी बेहतर। अनु, आपका बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत आपने गाई और बहुत ही प्यारी ये गजल है। बहुत प्यारी है, सही कह रही हैं आप। एक एक शेर इसका इतना अच्छा है, बस क्या खैर उनकी शायरी बहुत आला है, मगर ये गजल भाई ने चुन के दी। एक एक शेर इसका बहुत ही हसीन है। अनु बहन ने बहुत उम्दा गाई है। जी माशाल्लाह, अनु बहन बहुत अच्छी गाई, जी बहुत अच्छी गाई है माशाल्लाह। रवि साहब ने तबीयत की बहुत उम्दा बावजूद उम्दा गाया है। सबने हर जगह क्या है, अपनी जगह आफताब है। हमारी खुशकिस्मती है रियली कि ऐसे अच्छे अच्छे लोग जमा हो गए हैं और सब मेहनत करते हैं। अब तहतुल लफ्ज़ हो, तरन्नुम हो या गायकी हो, बहुत मेहनत, ज़ाहिर है मेहनत लगती है, वक्त लगता है। आप सबका बहुत एहसान है मुझ पे ज़ाती तौर पे और हम सब पे कि आप तशरीफ़ लाते हैं, इस महफ़िल को
اتنا خوبصورت بناتے ہیں اپنی آوازوں سے، اپنی محنت سے، اپنی ادائیگی سے. تو یہ اسے کہتے ہیں جنگل میں منگل. میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ ہمارے ملکوں میں اتنی اچھی اردو نہ بولی جاتی ہے نہ گائی جاتی ہے جو آپ یہاں دیکھ رہے ہیں. ڈیزرٹ میں بڑا کمال ہے مولا کا، اور یہ سب آپ کی محبتیں ہیں اردو زبان ادب کے ساتھ. بھائی یہ آپ کی محنت ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. آمین. آپ نے ماشاءاللہ سب کو اکٹھا کیا اور اس پلیٹ فارم کیا ہے. یہ اس میں جو چیز جھلک رہی ہے وہ آپ کی محنت ہے، آپ کی محبت ہے اردو ادب سے، اردو زبان سے، ماشاءاللہ سے. وہ کرنے والا اوپر بیٹھا ہے سارا کچھ، میں بس کوشش کرتا ہوں. تاشی بھائی بیج تو آپ نے ہی بویا تھا نا، پھر الحمدللہ اوپر والے نے دیکھے کیسا درخت پھلنا پھولنے لگ گیا. ایریزونا جیسی جگہ میں بھی آپ نے 4 چاند لگا دیے. ذرا لیٹ ہو گیا آنے میں، پکڑ لیتا یہیں پہ ایریزونا میں. تاشی بھائی ہم تو یتیم ہو گئے، کوئی بات نہیں، ہم خوش ہیں کہ ایریزونا پھل پھول گیا. اس بات کا گلہ کرتے ہیں کہ آپ ہمیں یتیم کر کے چلے گئے. نہیں، ہم بھی اب ان سے فیض حاصل کر رہے ہیں. اب دنیا بہت چھوٹی ہوگی، دیکھیں زوم پہ بیٹھے ہوئے کس طرح سے باتیں کر رہے ہیں. لیکن ایک بات میں کہوں، بہت دیکھا ہے کیلیفورنیا میں، تو اسی لیے اب ان کی کمی تو بہت محسوس ہوتی ہے. زوم اپنی جگہ ہے لیکن ان پرسن اپنی جگہ ہے. میں معافی چاہتا ہوں لیکن میں رہیں گے. مجھ سے سیو ہو گئی کہ میں پروگرام کے اختتام سے پہلے بول پڑا، وہ مجھے بس دل کر رہا تھا کچھ کہنے کو کہہ دیا، تو ہم نے مدثر میاں سے ان کا پروگرام چھین لیا. تو واپس آپ کو اور ابھی تو حیدر میاں کو بلانا باقی ہے. ایک چیز سے پہلے ہم آگے بڑھائیں، لیکن آپ صرف ایک جسٹ آپ نے وہ کہا نا ریشما نے گائی ہے غزل، وہ بھی انہوں نے گائی ہے، لیکن I was just looking it up. میں 1958 میں عائشہ بھوسلے نے بھی یہ گائی ہے، یہ کسی فلم کے لیے، زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے. تو I just wanted to let you know کہ وہ انہوں نے بھی گائی ہے، لیکن وہ 1958 میں بھی ہے، اور یہ ایک زمانے میں بڑا مشہور بھی ہوا تھا. یہ کسی مووی کے لیے، کسی انڈین مووی کے لیے. بات سے بات نکلتی ہے، اس پہ ایک فلم بھی بنی تھی، اس کا نام تھا زندگی یا طوفان. اچھا اس میں بھی گائی گئی تھی. نقشب جاٹوی صاحب نے ہندوستان سے یہ غزل، کیا نام تھا؟ نقشب جاٹوی. ہاں، یہ انہوں نے بنائی تھی فلم، وہ پروڈیوسر تھے، اور اس فلم کی اس کو مہورت کیا کہتے ہیں جو پہلی دفعہ پیش کی جاتی ہے، وہ ملتان میں ہوئی تھی جہاں میں رہا کرتا تھا. میری زندگی کی پہلی فلم تھی وہ، جو میں نے دیکھی تھی سنیما ہاؤس میں جا کے. ہم سوچے تھے لتا جی کی آواز میں شاید ہم نے سنا ہوا ہے. عائشہ ابھی میں نے یوٹیوب پہ چیک کیا، عائشہ بھوسلے کی آواز. میک سینس، کیونکہ وہ یاد آ رہی تھی تھوڑی، لیکن ایگزیکٹ نہیں. تو انو جی آپ نے اس سے انسپریشن لی تھی کیا؟ جی میں انو جی سے پوچھ رہا تھا کہ آپ نے وہ عائشہ بھوسلے نے جو گائی تھی، آپ نے اس سے انسپریشن لی تھی کیا؟ نہیں اس کو نہیں، یہ رسما تھی. اچھا رسما صحیح. چلیے جناب بلائیے اب آپ حیدر میاں کو. صاحب نے حیدر صاحب ہمارے کرتا دھرتا بہت ہیں، بہت سارے لوگ اس میں شامل ہیں، اور حیدر صاحب بھی آگے ہیں اس کو کرنے میں. آئیے صاحب. تو میں بس شکریہ کے چند الفاظ کہنا چاہتا ہوں سب لوگوں کے، اور اسپیشلی جن لوگوں نے پڑھا اور سنا. تو سب سے پہلے تو آپ تمام خواتین و حضرات کا، سامعین کا، جنہوں نے اس محفل میں اپنی شرکت سے 4 چاند لگائے، تو بہت شکریہ. آتے رہیے، اور تھینکس الاٹ ٹو جو لوگ باہر سے بھی، کیلیفورنیا سے، سیاٹل سے، کینیڈا سے، مختلف جگہوں سے. سو جیسے بات ہو رہی تھی، زوم کی وجہ سے ہی ہمیں فائدہ ہوا ہے کہ ہم سب لوگ مل کے ورچولی صحیح لیکن ایٹ لیسٹ اس محفل میں جمع ہو جاتے ہیں. تو بہت شکریہ آنے کا.
जिन लोगों ने पढ़ा उनके मैं फर्दन नाम लेके शुक्रिया करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले तहत लफ्ज़ पढ़ने वालों में रियान टाउंसली, यास्मीन रफ़ीक साहिबा, हैदर रिजवी, हुमा शोएब साहिबा कनाडा से आई, बहुत खुशी हुई। असद फैज़ी जिन्होंने हमद पढ़ी अपनी, मोइज़ खान साहब, मोइज़ हैड टू लीव, कुछ उन्हें फैमिली कमिटमेंट थी, लेकिन बहुत शुक्रिया उनका कि उन्होंने आए और पढ़ा। सुहाब हमदानी कैलिफोर्निया से, तू कहाँ है, क्या खूबसूरत अंदाज में उन्होंने पढ़ा था, बहुत मज़ा आया। मातलक साहिबा, दिल तो एक खतरा खून था, बहुत मज़ा आया पढ़ सुनने का। सिंगर्स या तरन्नुम से पढ़ने वालों में काजी हबीब साहब, सुरैया जबीन, जानवी मेहता, क्या कहें उनकी आवाज़ के बारे में, क्या खूबसूरत आवाज़ से, बहुत ही मज़ा आया। मैंने अपनी बेगम को दूर से आवाज़ दे कहा कि हे गाने, असली गाने आ रहे हैं। अनु सतपति साहिबा, बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत आवाज़ में आपने गाना गाया। तो ये थे पढ़ने और सुनाने वाले। मुदस्सर खान साहब जिन्होंने आज कंपेयरिंग की, बहुत मज़ा आया, बहुत ही डिटेल इंफॉर्मेशन उनसे मिली ख्वाजा मीर दर्द के साहब के बारे में। असद फैज़ी ने, although उनका नाम नहीं पता है, उन्होंने तरतीब में हिस्सा लिया और ताशी अंकल के साथ मिलके इस प्रोग्राम को कंट्रीब्यूट किया। ताशी अंकल ने ऑब्वियसली इन एडिशन टू सब लोगों को बुलाने के लिए उसके अलावा म्यूज़िक की जो तरतीब की कंपोज किया, तो बहुत शुक्रिया, थैंक्स अ लॉट सब लोगों के लिए। और इसके साथ आई थिंक फॉर्मल हम महफिल ख़त्म करते हैं। मैं रिकॉर्डिंग बंद कर दूंगा, उसके बाद वी कैन हैव लिटिल बिट ऑफ कन्वर्सेशन। एक बात का आपने अभी तस्करा किया था और ताशिद साहब भी कह रहे थे और सारे लोग इसका तस्करा करते आ रहे हैं कि देखिए मुख्तलिफ जगहों में लोग बैठे हुए हैं और हम उर्दू की को सेलिब्रेट कर रहे हैं और ये असातिज़ा जो कि कलाम लिख के जाते हैं ना, तो बाज़ दफ़ा ये ऐसी चीज़ें लिख जाते हैं कि वो पत्थर पे जो लकीर होती है जो हमेशा रहेगी। और वो दाग साहब कह गए हैं कि सारे जहां में धूम हमारी उर्दू ज़बान की है। और ये देख लें कि हम जूम पे मुख्तलिफ जगहों पे बैठ के एट द सेम टाइम फ्रॉम डिफरेंट प्लेसेस आर इन द सेम प्लेस, ये उर्दू ज़बान को सेलिब्रेट कर रहे हैं हम लोग। बिल्कुल बिल्कुल सही कहा। अच्छा, रशीद साहब पर्दे में क्यों हैं आज? अच्छा आ गए सर बस सुन रहे हैं आपकी महफिल में, तो आपको सुनना होता है सर, हमें तो महफिल तो आपकी है। ताशी भाई फिक्र नहीं करें, अगले हफ्ते से अरशद भाई बोलेंगे और हम सुनेंगे। अगले हफ्ते सिर्फ मैं नहीं बोलूंगा, मैं तो ताशी भाई की तरह सिर्फ प्रोग्राम शुरू करके एक तरफ हो जाऊंगा, तो उसके बाद आपको थोड़ा मैं बस रिकॉर्डिंग बंद करता हूँ, उसके बाद मैं